خبر شامل کریں گے ای این این نیوز نمائندہ سجاد. السلام علیکم ناظرین، ناظرین ڈاکٹر موجود ہیں گوٹ حاجی سان تعلق جھنڈو مری ضلع ٹنڈوالائر میں. گوٹ یہ گوٹ قدیمی گوٹ ہے، ان تقریباً 600-700 گھرن تے مشتمل ہے. گوٹھن جو چوڑا ہتے یہ ایم این اے ایم پی اے کو بس حساب سے مان نتھو نئی کوئی ادارو آیو اسا وٹ صرف ای این اے نیوز جو نمائندہ آیا انہوں نے سار سنبھال دیا کہ بسوں کی اتنے سار سنبھال نہ لدی اچھو تو گوٹھن گال بول گوٹھن جو مطالبہ ہے تہلکو جھنڈو مری جے میں تقریباً 100-125 گوٹھن دے گھرن دے گوٹھ مستعمل ہے. گوٹھن کے چوپائے برسات تمام تباہی مچائی چڑی ہے. اچھو تو گوٹھن حال گوٹھن جو چھا چوڑ ہے ابا نے کترو پانی ابا بدھایو السلام علیکم ناظرین، ناظرین اسی وقت موجود ہیں گوٹ حاجی سان میں جسے گوٹھن جو چوڑ ہے تو اساں کی برسات تباہی مچائی چڑی ہے. اتنے جو امیدوار کو بھی اساں سار سنبھال نہ لین آیا اچھو تو گوٹھن کا گال بول گوٹھن مطالبہ ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سائیں اسانجو مطالبہ یہ ہے تو اسانجو گوٹھ جو 100-125 گھر گھر سے مستمل ہے حاجی سان جو گوٹھ ہے جے چو طرف پانی پھرل ہے ان گوٹھ جا رستہ روڈ سب بند ہیں. مال چوپایو اسانجو نہ نکری سکے تو باہر مچھر بیمار اساں کے وکوڑے چھو پانی اسانجے گوٹھ میں ہم چورس وڈو بتھلا چیل جڑو جو اسی کلاف ونی نتا سکوں کھادے پیتے کی شے بھی کتنا اِسی خرید کرے نتا سکوں ان کے کرے مہربانی کرے اسانجو ہی پانی کڑھایا وجے گوٹھا جی ساند دے ہنگورانی تیلکو جھنڈو مری ضلع ٹنڈوالا یار میں آئے اساں جی کہیں بھی سار سنبھال نہ لتھی آ نہ نمائندو آیا نہ چھا اسی تے ڈاڈا پریشان آئیں حاجی ساند اسا گڈ آ سبھی اسان گوٹھ والا جی سب اسی گڈ ویٹھا آئیں ان کے کرے مہربانی کرے اساں جی سار سنبھال لئی وجے ہی پانی اسانجو کڈو وجے تو اسانجا رستہ چھوٹ تھی وجن اسی کداں بھی کہڑے شہر میں یا روڈ تے کتے بھی ونی نتھا سکوں ہم چورس اسانے گوٹھ کے پانی پھرلا.